پاکستان سره ورسی بوجه پس وبدا سیکنډ پی آی اے تھرد کی اسټ دی ریلوی اگر پاکستان کمزور مروشی کی اسټ شوبه دیوان وبدا دا قصور نه وبدا ما قصور نه سمجو وبدا گا وبدا ووش کنه کوشش کنه گا سارا نه تا کو بد قسمتی اسه کہ وسائل منی انداز ہے کہ تو اپنا کافی مسائل زیادہ اور وہ ہسٹری ہو کیسے مشائی گزارش کرنی شاہ ہسٹری صاحبہ اور شاہ علاقے نمائندہ ہم گزارش کرنی شاہ ایم پی اے شاہ ایم پی نے ہم گزارش کرنی کیا مہربانی کرے خارا نہ تھا یہ برساتا نہیں موسم کافی کیسے ادھر ٹرانسفارم کیسے مخلوق کے سوتا گا تو ایس ڈی او صاحب ہم نے گزارش ہمیشہ کہ شاہ پورن کیسے پچ کن اور شاہ شان کیسے پورن کوئٹہ سر کن اور ہدایت کن کوئٹہ ہمارا سن گوما کنٹیکٹ ہم بیس گوما ٹیلیفون ہم مان کو چھپا گپ بچنی پورن کیسے یہ شاہ نہ کیسے شاہ مسئلہ حل کن اور یہ ذمہ داری کیسے وابڈا اسلام کیسے وابڈا ہے کیا یہ ذمہ داری ہے کہ پرولانگ مکہشان اگر یک ٹرانسفارم میں پچھ بھی آشتا یک ماہ دو ماہ لگی تو خبر ہے کہ مخلوق کے چنک مشکلات ہیں تی خارا نے وار سپلائی تب یہ ہمیشہ اس طرح چلے گئے تی خارا نے تمام مسئلہ کیسے نے ہمیشہ اس طرح چلے گا واپ ڈے گا واپ ڈے کیسے مہربانی کا ایس ڈیو صاحب چونکہ ایک لوکل ہے شمیلہ کا بلانک کرنے کا شمیلہ کا تاریخ کیسے ریاشن بروچی کیسے خارا نے کیسے خارا نے ڈسٹرکٹ کوشش کر کہ مخلوق کے مسائل نہ حل کر اور مشالہ کے نمائندہ ہم گزارش کرنی کوشش کرنی کہ مہربانی مخلوق آپ رسگان ہے اور مری کوشش میں بھروسے میں چوکا رستا ہوں ایشانی کیسے صحیح صاحب اپنی سنگت اندر اپنی براسن ایشانی ٹرانسفارم مروسی سر کوشش کرنی سے پورن ایئر کرنی سے پیسہ موتی جوڑے کرنی بنتی ہے ارضا کو کر یہ ٹرانسفارم ہے شیخ کی مولی صاحب کے کیسے شاہ پورا نے دو ٹرانسفارم کیسے رامت اللہ نام ہی نہیں ہے سیدھا ڈنڈے مرد میں ٹرانسفارم کیسے بھی کہنے کے یہ شاہ پورا مروچ